Assalamualaikum everybody, once again मैं आपका होस्ट मज़हर इकबाल and you are watching the Kingdom of the Warrior। दोस्तों आज की वीडियो जो फतह इंदलस के ऊपर हमारी तीसरी किस्त है। इस वीडियो में हम इंदलस की पहली फतह के ऊपर बात करेंगे। जो पहला हमला था इंदलस के ऊपर तारिक बिन जियाद ने किया था। तारिक बिन जियाद का हमला थेवेड मीर को मरसिया के मकाम पर शिकस्त, तारिक बिन जियाद का कश्तियाँ जलाना, इसके बाद बादशाह राडे की शिकस्त, मूसा बिन नसीर की मदद पहुंचाना, बिलाद इंदलस की फतह, तारिक बिन जियाद का 12,000 मुजाहिदीन का 1,00,000 सिपाहियों के साथ जंग करना, मूसा बिन नसीर का हमला, करमोना, अशबेलिया और मारवा की फतह, इसके बाद सरकूना, बरशलूना की फतह, आखिर पर मूसा बिन नसीर और तारिक बिन जियाद की वापसी। उनकी वापसी के बाद इंदलस को किसने संभाला था? मूसा के बेटे का कत्ल और उसकी रुसवा मौत। वीडियो पर आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। वॉच फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाइक दिस। सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो विदाउट एनी डिले। वेलकम बैक दोस्तों। मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं कि किस तरह तारिक बिन जियाद और मूसा बिन नसीर ने सिर्फ 500 सिपाहियों को भेजा था वहां के हालात पता करने के लिए इंदलस के, कि वहां पर हमला करना चाहिए कि नहीं। और दूसरा ये कि कॉन्वेंट जोलियन के खलूस की भी तस्दीक हो गई कि आया वो तारिक बिन जियाद और मूसा बिन नसीर के साथ हमला करना चाहता है या फिर ये एक जाल है। तस्दीक हो गई कि वहां पे हालात भी साजगार हैं और हमला करना चाहिए। दोस्तों इसके बाद तारिक बिन जियाद ने पहला हमला कर दिया। मूसा बिन नसीर ने इसके बाद 7,000 सवारों पर मुश्तमिल एक लश्कर तैयार किया, जिसकी क़ियादत अपने एक जर्नल तारिक बिन जियाद के हवाले की। ये लश्कर 9 जुलाई 711 ईस्वी को उस जगह पर पहुंचा जिसे जिबल तारिक कहा जाता है। दोस्तों मैं आपको अपनी पहली वीडियो में जिबल तारिक के मुतालिक टोटल इंट्रोडक्शन दे चुका हूं कि जिबल तारिक क्या जगह थी। दोस्तों कॉन्वेंट जोलियन उसके साथ था। इंदलस पहुंचने के बाद बहरी बेड़ा उसने मुहैया किया था कॉन्वेंट जोलियन ने। तारिक ने साहिल इंदलस पर उतरते ही इन जहाज़ों को आग लगा दी थी जिन पर सवार होकर वो शुमाली अफ्रीका से यहाँ होते हुए इंदलस के मकाम पर पहुंचे थे। ये गोया उस बात का एक ऐलान था कि अब मरना जीना इस सरजमीन में है और वापस भागने की कोई गुंजाइश नहीं है। मतलब ये कि अब लड़ना है। दोस्तों ये जो जिबल तारिक था ये एक ऐसी जगह थी जहां पर इनके लश्कर ने उतरकर इंदलस के अंदर अपना दाखिली सफर शुरू किया था। और ये जिबल तारिक जो है ये बहरा ओकियानूस और बहरा रूम को आपस में भी मिलाता है। और दूसरा ये जिस मकाम पर वाक़ है ये मराकश और इंदलस को एक दूसरे से अलग करता है। दोस्तों थेवेड मीर को शिकस्त हुई। तारिक का पहला मुकाबला थेवेड मीर वाली मरसिया, मतलब जो मरसिया का किंग था, उसके साथ हुआ था। थेवेड मीर राडे का तजर्बाकार एक जर्नल था, लेकिन वो शिकस्त खाकर उस तरह बुरी तरह बदहवास हुआ कि बादशाह के पास पहुंचकर इतला दी। वो ये इतला थी कि हमारे मुल्क पर ऐसे लोगों ने हमला किया है जिनका वतन हमें मालूम नहीं है, उसकी असलियत मालूम नहीं है, कहां से आए हैं। उसने ये भी कहा था कि हमें ये पता नहीं है वो लोग या तो आसमान से उतरे हैं या फिर जमीन के अंदर से निकले हैं। दोस्तों उस वक्त जब राडे बादशाह खुद शुमाली स्पेन की जंगों में मसरूफ था, उसको जब ये इतला मिली थी, दोस्तों राडे ने इस इस्लाह पर शुमाली स्पेन की जंगों को मुलतवी कर दिया। फौरन दारुल हुकूमत पहुंचा मरसिया और हर तरफ हरकारे दौड़ाए गए, मतलब नारे बजाए गए, नकारे बजाए गए। जागीरदारों और उमरा को फौजें लेकर पहुंचने का हुक्म पहुंचा दिया गया। पादरियों ने मजहबी जंग का आवाज किया और 1,00,000 लश्कर इकट्ठा हो गया। तारिक को इन सब तैयारियों का इल्म हो गया। उसने मूसा बिन नसीर के पास हरकारे भेजे और उसने मजीद 5,000 फौजी भेज दिए। इस तरह से 1,00,000 के अंदलसी लश्कर के मुकाबले में 12,000 मुजाहिदीन की एक जमात तैयार हो गई। दोनों फौजें आमने सामने हुई तो अजीब मंजर था। एक तरफ 1,00,000 टिड्डी दिल था जो हर तरह के असले से लेस था, उनके पास हर जंगी हथियार मौजूद था, और दूसरी तरफ सिर्फ 12,000 इंसान जो अपने वतन से दूर, मदद से भी मायूस थे और जिनके पास दुश्मन की ये निस्बत असला भी बहुत कम था। दोस्तों तारिक बिन जियाद ने अपने साथियों के चेहरों पर इस सूरत हाल का रद्द-ए-अमल पढ़ा तो उसने उनको एक खिताब किया। तारिक ने अपने खिताब में कहा, ए जवान मुजाहिद, जंग के मैदान से अब मफर की कोई जरूरत नहीं है, भागने की कोई जरूरत नहीं है। दुश्मन तुम्हारे सामने है और समंदर तुम्हारे पीछे है। सब्र और मुस्तकिल मिजाजी के अलावा अब तुम्हारे पास कोई चारा नहीं है। तुम्हारे दुश्मन के पास फौज भी है, असला भी है, जंग भी है। तुम्हारे पास सिर्फ तुम्हारी तलवारों और कुछ भी नहीं है।
اگر تم اپنی عزت و ناموس بچاؤ، دشمن جو تمہارا مقابلہ کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا ہے اس کے دانت کھٹے کر دو، اس کی قوت کو ختم کر دو۔ میں تم کو اس امر کے لیے نہیں پکارا جس سے میں گریز کروں، مطلب میں خود پیچھے ہٹوں۔ میں نے تم کو اس ایسی زمین پر لڑنے کے لیے آمادہ نہیں کیا جہاں میں خود لڑائی نہ کروں۔ اگر تم ذرا بھی ہمت سے کام لیتے ہو تو اس ملک کی جو دولت ہے، حشمت ہے، تمہارے جوتوں کی خاک کے برابر ہوگی اور تمہارے پیروں کے نوک پر ہوگی۔ تم نے اگر یہاں کے شہسواروں سے نپٹ لیا تو خدا کا دین، رسول اللہ کا حکم یہاں جاری اور ساری ہو جائے گا۔ یہ جان لو جدھر میں تم لوگوں کو بلا رہا ہوں ادھر جانے والا پہلا شخص میں خود ہوں۔ جب فوجیں ٹکرائیں گی تو پہلی تلوار میری اپنی ہوگی جو اٹھے گی۔ اگر میں مارا جاؤں تو تم لوگ عاقل و دانا ہو کر کسی دوسرے شخص کا انتخاب کر لینا، مگر خدا کی راہ میں پیٹھ مت دکھانا اور اس وقت تک لڑتے رہنا جب تک یہ جزیرہ فتح نہ ہو جائے۔ دوستو کئی روز مسلسل راڈک کا لشکر داد عیش دیتا رہا اور مومنین صرف فتح و نصرت کی دعائیں مانگتے رہے۔ بلاخر طبل جنگ بجے اور فوجی آمنے سامنے ہوئے۔ ایک ہفتہ تک صبح سے شام تک جنگ ہوئی اور شام کو دونوں لشکر ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے۔ اسلامی لشکر بہت بہادری سے لڑتا رہا، لیکن اپنے سے 8 گنا لشکر کو جسے تمام سہولتیں میسر ہوں حاصل ہوں شکست دینا اتنا آسان نہ تھا۔ 8ویں روز طارق نے بھرپور حملہ کیا۔ سابق بادشاہ وڈیزا کے رشتہ دار راڈک کا ساتھ چھوڑ چکے تھے۔ راڈک کی فوج کا دایاں بایاں بازو انہی کے کمان میں تھا۔ کلب کی وہ خود کمان کر رہا تھا۔ طارق اپنا پورا زور کلب پر ہی لگا دیا اور عرب و بربر اس بہادری سے لڑے کہ مسیح لشکر بھاگ کھڑا ہوا۔ دوستو خود راڈک بھی میدان سے بھاگ نکلا اور کہا جاتا ہے کہ دریائے عبور کرنے کی کوشش کرتا ہوا لہروں کی نظر ہو گیا اور وہ ڈوب کر مر گیا۔ دوستو اس کے بعد آ جاتی ہے بلاد اندلس کی فتح۔ اندلس کی مرکزی حکومت کی شکست کے بعد طارق بن زیاد اپنی فوج چھوٹے دستوں میں تقسیم کر کے مختلف شہروں کی طرف روانہ ہو گیا اور کامن جولین کے رہنمائی کے مطابق ملک کے طول و عرض میں اسلامی فوج کے دستے فتوحات حاصل کرنے لگے۔ ایک کے بعد ایک فتوحات مسلمانوں کے ہاتھ لگنے لگی۔ مسلمانوں نے پہلا حملہ اسیجا پر کیا جہاں گارڈ ایسٹ کی شکست خوردہ فوج جمع ہو رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی اور قرطبہ کی فتح کا سہرا مغیث رومی کی سر باندھ دیا اور غرناطہ بھی فتح ہو گئے۔ دارالحکومت طلیطلہ کے باشندے مسلمانوں کی آمد کی خبر سن کر شہر چھوڑ کر بھاگ گئے اور شہروں کو انہوں نے ویران کر دیا۔ مسلمان آسانی سے شہروں کے اندر داخل ہو گئے۔ اس کے بعد طارق نے یہ خوشخبری پیچھے شمالی افریقہ میں موسیٰ بن نصیر کو بھجوائی۔ فتح کی بشارت ملتے ہی موسیٰ بن نصیر اندلس روانہ ہو گیا۔ موسیٰ نے فتح اندلس کی تکمیل کے لیے کرمونا، اشبیلیا اور ماروا کو فتح کیا اور اس کے بعد دارالحکومت طلیطلہ میں طارق کے ساتھ جا ملے۔ اسپین کے شمالی حصے کی تشکیل دونوں کی متحد فوجوں نے کی اور سرکونا اور ارگون اور برشلونہ کے علاقے بھی فتح ہو گئے۔ دوستو اس کے بعد جب یہ تمام فتوحات ہو گئی اور مسلمانوں نے اندلس کو تمام اسپانیہ کا دارالحکومت بنا دیا، اس کے بعد موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کی دوستو واپسی ہو جاتی ہے۔ خلیفہ ولید بیمار پڑ گیا، اس نے موسیٰ بن نصیر کو واپسی کا حکم دے دیا۔ چنانچہ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد 95 ہجری کے اندر بے پناہ مال غنیمت کے ساتھ پایتخت دمشق روانہ ہو گئے۔ واپسی پر اس نے اپنے بیٹے عبدالعزیز، عبداللہ اور عبدالملک کو علی الترتیب اسپین، شمالی افریقہ اور مراکش کا والی مقرر کر دیا اور یہ تینوں بیٹے موسیٰ بن نصیر کے تھے۔ دوستو موسیٰ کی اچانک واپسی کی بنا پر مسلمانوں کے مفادات کو سخت نقصان پہنچا۔ خلیفہ ولید کے مرنے کے بعد جانشین خلیفہ سلیمان جو اس کا ولید کا بیٹا تھا، اس نے محض اپنی ذاتی رنجش کی بنا پر بجائے موسیٰ کی عزت و توقیر اور منصب میں اضافہ کے بجائے اس کو جیل میں ڈال دیا۔ بعد میں اگرچہ ایک سردار کی سفارش کی بنا پر اس کو رہا کر دیا موسیٰ کو، لیکن سلیمان نے اس پر کئی لاکھ کا تعاون جرمانہ مطلب یوں سمجھ لیں ٹیکس ڈال دیا۔ اس کے اندر بہت بڑی رقم دی کہ موسیٰ ادا نہ کر سکا اور اسلام کے اس نامور فرزند اور عظیم سپہ سالار اور فاتح نے اپنے زندگی کے بقایا ایام انتہائی غربت کی زندگی میں، افلاس کی زندگی میں گزارے اور اس کے بعد تنگ دستی میں وہ گزر گیا، مطلب مر گیا۔ پھر ولید کا جو بیٹا سلیمان تھا، جیسے وہ تخت کے اوپر بیٹھا اپنے والد کی وفات کے بعد، اس نے موسیٰ کے بیٹے کو وہیں اسپانیہ کے اندر قتل کروا دیا تھا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جو فتح اندلس کے اوپر ہماری تیسری کیس تھی، اور مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔